ایک نیکی کے عوض 10 گناہ سے لے کر 700 گناہ تک ثواب۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 41۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک بندہ مسلمان ہو جائے اور اس کا اسلام یقین اور خلوص کے ساتھ ہو تو اللہ اس کے گناہ کو جو اس نے اسلام لانے سے پہلے کیے معاف فرما دیتا ہے، اور اب اس کے بعد کے لیے بدلہ شروع ہو جاتا ہے، یعنی ایک نیکی کے عوض 10 گناہ سے لے کر 700 گناہ تک ثواب، اور ایک برائی کا اسی برائی کے مطابق بدلہ دیا جاتا ہے، مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ اس برائی سے بھی درگزر کرے اور اسے بھی معاف فرما دے، یہ بھی اس کے لیے آسان ہے۔